अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है काशिफ और आप देख रहे हैं स्टोरीज 2.0। जो लोग हमारे इस चैनल को सुनते हैं, हमारी वीडियोस देखते हैं, वो ये बात जान लें कि आप बिल्कुल ठीक जगह पहुंचे हैं, क्योंकि सुल्तान महमूद गजनवी की कहानियां यूट्यूब पर हज़ारों मौजूद हैं। मैंने बहुत तज्जिया किया, बहुत तजुर्बा किया, पर सारी झूठ पर मबनी है, व्यूज़शिप और पैसों का फड्डा। मैं जो कहानी आपको पेश कर रहा हूँ ये 3-4 किताबों का मजमुआ है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मुसलमानों की तारीख हक़ाइक़ के साथ मालूम हो। इसीलिए मेरी इस कोशिश की दाद ज़रूर दीजिएगा और मुझे ज़रूर दुआओं में याद रखें। अगर आपने पिछली एपिसोड नहीं सुनी तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करें और एपिसोड सुन लें। तुमने अपने आप को हर अवल के लिए क्यों पेश किया? सुल्तान महमूद ने कासिम से पूछा। क्योंकि रास्ते में वो ख़तरे हैं जो हमारी फ़ौज के लिए मेरे बाप ने पैदा किए हैं, ये जवाब दिया कासिम ने। मैं चाहता हूँ कि जो ख़तरे बाप ने पैदा किए हैं उनका पहला शिकार उसका बेटा होना चाहिए। सुल्तान मोहतरम सिपह सलार अबू अब्दुल्ला ने कहा, इसकी माँ मेरे पास आई थी, उसे अपने खाविंद की खुदकुशी का कोई गम नहीं। वो शर्मसार है कि उसके खाविंद ने आपको धोखा देने की कोशिश की। मैं इस औरत की कदर करता हूँ। उसने कहा कि इसके बेटे को पेश कदमी और मैदान जंग में उस जगह रखा जाए जहाँ मौत यकीनी हो और इसे अपने जोहर दिखाने का ऐसा मौका मिले कि ये भाग ना सके। उसने ये भी कहा कि मैं अपने बच्चे को खुदा की राह में कुर्बान करके इसके बाप के गुनाह का कफ़ारा अदा करना चाहती हूँ। क्या तुम में अपनी माँ का जज्बा है? सुल्तान ने कासिम से पूछा। या क्या तुम भी अपने बाप की कमज़ोरियाँ हों? मैं आपको हलफ और कसम के सिवा किसी और तरीके से यकीन नहीं दिला सकता कि मुझ में माँ का जज्बा ज़्यादा और बाप की कमज़ोरियाँ कम हैं। कासिम ने कहा, सिपाहगिरी में मेरा उस्ताद मेरा बाप था। मैं इसके मुताल्लिक यही जानता था कि खुश तबे और ज़िंदा दिल इंसान था। मैं सिर्फ सिपाहगिरी में नज़र रखता हूँ। मैंने अपने बाप की लाश देखते ही कह दिया था कि मैं इसकी गद्दारी का अजाला करूँगा। तुम शायद ना जानते हो कि तुम्हारी माँ के सीने में कैसी आग लगी हुई है, सुल्तान महमूद ने उससे कहा। उसे नौजवानी में हिंद के फौजी अगवा कर लाए, वो इन कुफार की हवस का निशाना बनी रही। वो खुशकिस्मत थी कि हिंदू की फ़ौज को शिकस्त हुई। तुम्हारी माँ जैसी बहुत सी मुसलमान लड़कियाँ पीछे रह गईं। हमने सबकी शादियां अपने फ़ौज के आदमियों से कर दी। तुम नौजवान हो कासिम, शायद तुम्हारे दिल में अभी ये एहसास पैदा ना हुआ कि मुसलमानों को दो चीज़ पर मर मिटना चाहिए। एक है मज़हब और दूसरी चीज़ जिसे मैं मज़हब जितना मुकद्दस समझता हूँ, कौम की बेटियों की असमत है। हिंद में जो मुसलमान रहते हैं वो भी हमारी कौम के अफराद हैं। मुसलमान लड़की की इज़्ज़त लूटना हिंदुओं ने अपने मज़हब का फरीज़ा बना रखा है। हमारे मज़हब का हुक्म ये है कि लड़की किसी भी मज़हब की हो, उसकी इज़्ज़त पर हाथ डालना गुनाह कबीरा है। और जब मुसलमान की एक बेटी की असमत पर कोई काफिर हमला करे तो आलम इस्लाम की नींदें हराम हो जानी चाहिए। मुसलमान का ईमान होना चाहिए इंतकाम, अपनी बेटी की इसमत का इंतकाम। मैं इंतकाम लूँगा, सुल्तान आली मकाम कासिम ने कहा। जवानी अंधी होती है कासिम, सुल्तान ने कहा, लेकिन मेरे पीरो मुर्शिद ने मुझे लड़कपन में बताया था कि इंसान में गुनाहों को कबूल करने की जितनी कमज़ोरी होती है, इससे ज़्यादा इसमें गुनाह से बचने की कुव्वत भी होती है। मगर कुव्वत किरदार में है। किरदार की तलवार को मजबूती से पकड़े रखो तो गुनाहों को शिकस्त दे सकते हो। मुझे तुम्हारे बाप की जिस्मानी मौत का कोई गम नहीं, गम इसकी रूहानी मौत का है। वो अपनी रूह को मुल्तान मार आया था, यहाँ आकर उसने अपने जिस्म को मारा है। तुम अपने जिस्म को भूल जाओ, रूह को सामने रखो। मेरे पीरो मुर्शिद अबुल हसन गरकानी ने मुझे बताया था कि इंसान के पास रूह खुदा की अमानत है। अगर इसे नापाक करोगे तो खुदा की अमानत में खयानत करोगे। तुम्हारे बाप ने रूह को बड़ा गंदा किया। तुमने देख लिया है कि वो कैसी मौत मरा है। इससे तो ये लड़की खुदा के ज़्यादा करीब है। ऐशो इशरत और गुनाहों की दुनिया में रही, मगर उसने ईमान और रूह को बचाए रखा। इसी का नतीजा है कि वो कुफार के जंगल से आज़ाद हो आई है। इसी ने मुझे तुम्हारे बाप का धोखा बताया। ये इस्लाम की बेटी का किरदार है।
تمہیں معلوم ہے کہ ہماری کوچ کے راستے میں کیا خطرہ ہے؟ قاسم نے کہا معلوم ہے سلطان عالی مقام، مجھے اجازت دی جائے کہ میں اپنی پسند کے سپاہی منتخب کر سکوں۔ کفار کا کوئی چھاپا مار فوج کے قریب نہیں آ سکے گا۔ سلطان محمود غزنوی نے سپہ سالار ابو عبداللہ سے کہا قاسم کو اس کے پسند کے آدمی دے دو۔ ہر اول کا دستہ جس میں 500 سوار تھے سب سے پہلے پشاور سے نکلا۔ قاسم بن عمر کا گھوڑا آگے آگے جا رہا تھا اور راستے کے ساتھ ساتھ قاسم سے چند قدم دور ایک اور گھوڑا چلا جا رہا تھا جس پر ایک عورت سوار تھی۔ سیاہ نقاب سے اس کی آنکھیں صرف نظر آ رہی تھیں۔ قاسم کو اس سوار کی موجودگی کا پورا احساس تھا۔ پشاور سے دور جا کر قاسم نے بازو بلند کیا اور گھوڑا روک لیا۔ ہر اول دستہ رک گیا۔ قاسم گھوڑے سے اترا، ادھر وہ عورت گھوڑے سے اتری، دونوں ایک دوسرے کی طرف بڑھے۔ قاسم نے عورت کے پاؤں پر ہاتھ لگا کر کہا اب مجھے خدا کے حوالے کر دو ماں۔ ماں نے قاسم کے دائیں بازو کے ساتھ ایک تعویذ سا باندھ دیا اور بولی یہ قرآن کی وہ آیت ہے جو پہاڑوں کو ریزہ ریزہ کر دیتی ہے۔ شرط یہ ہے کہ اپنے دین و ایمان کو مضبوط رکھا جائے۔ انسان کے جسم کی مضبوطی ایمان کی مضبوطی سے قائم رہتی ہے۔ الوداع میرے بیٹے، زندہ آؤ گے تو ماں کو خوشی ہوگی، تمہاری لاش آئے گی تو ماں کو بہت زیادہ خوشی ہوگی، لیکن میں فتح کی خبر سنوں۔ ماں کی آواز حلق میں دب کر رہ گئی، اس پر رکت طاری ہو گئی تھی۔ قاسم کود کر گھوڑے پر سوار ہوا اور ہر اول دستہ چل پڑا۔ بہت دور جا کر قاسم نے پیچھے دیکھا، اسے صبح کے دھندلے میں ایک چٹان پر ایک گھوڑا کھڑا نظر آ رہا ہے۔ اس کی ماں کا بازو ہوا میں ہل رہا تھا، پھر ایک بلند چٹان نے درمیان میں آ کر انہیں ایک دوسرے کی نظروں سے اوجھل کر دیا۔ سورج طلوع ہو رہا تھا جب سلطان محمود غزنوی پشاور کے ایک وسیع میدان میں اپنی فوج کے سامنے کھڑا تھا۔ رسد کا سب بڑا ہی لمبا قافلہ بھی چل پڑا۔ فوج کوچ کے حکم کا انتظار کر رہی تھی۔ اسلام کے سپاہیوں، سلطان محمود اپنی فوج سے مخاطب ہوا، آج تم میرے حکم سے نہیں اپنے خدا کے حکم سے کوچ کر رہے ہو۔ تم اس ملک میں جا رہے ہو جہاں محمد بن قاسم کے مجاہدوں کی اذانیں گونجی تھی، کفار نے وہ اذانیں خاموش کر دی ہیں۔ وہاں اسلام کی شمع بجھ رہی ہے، مسجدیں ویران ہو گئی ہیں، ان پر بت پرستوں کی حکمرانی ہے، تمہاری بہنوں اور بیٹیوں کی عصمتیں لٹ رہی ہیں، وہ مظلوم تمہیں پکار رہی ہیں۔ یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ دنیا میں کہیں مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہو تو ساری دنیا کے مسلمانوں پر جہاد فرض ہو جاتا ہے۔ یہ قرآن کا حکم ہے کہ کفار کے خلاف اس وقت تک لڑو جب تک کہ یہ فتنہ ختم نہ ہو جائے۔ ہندوؤں کی فوج تم پر 3 حملے کر چکی ہے اور تم تینوں بار اسے شکست دے چکے ہو۔ ہندو راجے تمہارے ملک کو صرف اس لیے فتح کرنا چاہتے ہیں کہ اسلام کے سرچشموں کو بند کر دیں۔ یہ جنگ 2 فوجوں کی نہیں، 2 مذہبوں کی ہے۔ آج ہم یہ ثابت کرنے کے لیے اسلام سچا مذہب ہے ایک اجنبی ملک میں جا رہے ہیں، مگر اس ملک میں اپنے آپ کو اجنبی نہ سمجھنا۔ وہ زمین مسلمانوں کے گھوڑوں کے سموں سے آشنا ہے اور انہیں سموں کی دھمک اور نعروں کی گرج انتظار کر رہی ہے۔ سلطان محمود غزنوی کا خطاب جذباتی ہوتا چلا گیا۔ وہ ضروری ہدایات سالاروں اور کمانڈروں کو دے چکا تھا۔ اس نے سپاہیوں کو یہ ذہن نشین کرانا ضروری سمجھا تھا کہ جنگ ملک گیری اور سلطنت کی توسیع کے لیے نہیں بلکہ یہ جہاد فی سبیل اللہ ہے۔ اس کی جذباتی الفاظ نے فوج میں ولولہ اور جوش پیدا کر دیا۔ سپاہی کوچ کے لیے بےتاب ہونے لگے۔ قاسم بن عمر کا ہر اول دستہ دوپہر سے ذرا بعد دریا کے اس مقام پر پہنچ گیا جہاں کشتیوں کا پل تھا۔ دستہ پل کے وسط میں پہنچا تو تیروں کی بوچھاڑ آئی جو قاسم کے گھوڑے سے چند قدم آگے کشتیوں کے اوپر رکھے ہوئے تختوں میں پیوست ہو گئی۔ قاسم نے گھوڑا روک لیا۔ دوسرے کنارے سے آواز آئی، آگے بڑھنے کی کوشش نہ کرنا ورنہ سب کے سب تیروں سے چھلنی ہو جاؤ گے۔ قاسم نے بلند آواز سے پوچھا، تم کون لوگ ہو؟ ہم سلطان محمود غزنوی کے سپاہی ہیں، راجہ انند پال ہمارا باج گزار ہے،
हमें इस पुल से गुजरने से कोई नहीं रोक सकता। ये महाराज अनंतपाल का हुक्म है कि कोई मुसलमान सिपाही उस पुल से आगे ना आए। कासिम को जवाब मिला कि वापस चले जाओ। सामने वाले किनारे पर पहाड़ियों और चट्टानें थीं। कासिम समझ गया कि वहाँ पुल का मुहाफिज दस्ता छुपा होगा। उसे सिर्फ एक आदमी नज़र आ रहा था। उसने अपने दस्ते को पुल से पीछे चले जाने को कहा और 2 सिपाहियों को साथ लेकर दूसरे किनारे पर चला गया। वहाँ सिर्फ एक हिंदू फौजी खड़ा था। उसने कासिम को बड़े रौब से पूछा कि वो इन सवारों को क्यों पुल से गुजार रहा है। कासिम उमर ने जवाब दिया, हम किसी पर हमला करने नहीं आ रहे, हमला करने की ज़रूरत भी नहीं। इस जगह का राजा हमारा बाजगुजार है, हम खैर सगाई के लिए आए हैं। जो राजा तुम्हारा बाजगुजार है उसी ने हुक्म दिया है कि मुसलमान फ़ौज आ रही है, इसे पुल से ना गुजरने दिया जाए। हिंदू फौजी ने यह जवाब दिया। कासिम ने कहा, तुम्हारा राजा तो यहाँ हो नहीं सकता, वो लाहौर में होगा या भटिंडा में। महाराज यहाँ से 2 फरंग तकरीबन 7 मील दूर पड़ाव किए हुए हैं। हिंदू फौजी ने उसे बताया, अगर उनसे इजाज़त लेनी है तो अपने सुल्तान को या अपने वज़ीर को उनके पास भेज दो। कासिम ने कहा, मैं ही सुल्तान हूँ और मुझे अपने राजा के पास ले चलो, मैं वापस नहीं जाऊँगा। अगर तुमने मुझे रोकने की कोशिश की तो मैं तुम्हारे इन तीर अंदाज़ों से नहीं डरूंगा जो यहाँ पहाड़ों के पीछे छुपे हुए हैं। हम पुलों के बगैर दरिया पार करना जानते हैं, एक गलत हुक्म पर अपनी जानें ज़ाया ना करो। हिंदू उसे अपने साथ ले गया। कासिम इधर उधर देखता गया। उसे चट्टानों पर तीर अंदाज फैले हुए नजर आए। इन चट्टानों से निकलकर आगे गए तो उसे राजा अनंतपाल की फौज के खैमे नजर आने लगे। कासिम इस जबान के खदोखाल को देखता गया। उसने महसूस कर लिया कि यहाँ इन्हें लड़ना पड़ेगा, इसलिए ज़मीन से वाकफियत ज़रूरी थी। उस वीराने में राजा की मौजूदगी बता रही थी कि उसकी नीयत ठीक नहीं। हरे भरे दरख्तों ने इस जगह को बहुत खूबसूरत बना रखा था। जहाँ राजा अनंतपाल की शाही खैमा था, हर तरफ घना सब्जा था। कासिम को जब एक चौकोर और वसी खैमाने में दाखिल किया गया तो उसे महल का गुमान हुआ। राजा जयपाल ऊंची और सजी सजाई मसनद पर बैठा था। उसके पीछे 2 खूबसूरत लड़कियां खड़ी मोरपंख हिला रही थीं। राजा को पहले बता दिया गया कि उनसे मिलने कौन आ रहा है, क्यों आया है, इसलिए वो चेहरे पर रौनक के आसार लिए था। उसके दाएं बाएं फौज के बड़े अफसर और दरबारी बैठे थे। क्या तुम्हारा सुल्तान दरिया पार करने की इजाज़त चाहता है? राजा अनंतपाल ने पूछा। उसका इरादा क्या है? वो कहाँ जा रहा है? आप हमारे बाजगुजार हैं, कासिम ने कहा। आपने अभी तक तावान नहीं दिया। मुआहदे के मुताबिक आप हमारे मती हैं। आप ये पूछने के हक से महरूम है कि सुल्तान क्यों दरिया पार करना चाहता है। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि हमारी फ़ौज आप पर हमला नहीं करने आ रही। हम अमन और इत्मीनान से गुजर जाएंगे। हम तुम्हारी गुस्ताखी माफ़ करते हैं। राजा अनंतपाल ने कहा, हम किसी की बाजगुजार नहीं हैं। मुआहदा करने वाला मेरा बाप था, वो मर गया। तुम्हारे सुल्तान ने मुझे शिकस्त नहीं दी थी। मैं कोई तावान अदा नहीं करूँगा। अपने सुल्तान से कहना कि मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि तुम अपनी फ़ौज कहाँ ले जा रहे हो। हम तुम्हें मुल्तान जाकर अड्डा नहीं बनाने देंगे। हमारी नज़रें इन पहाड़ों को चीर कर देख लिया करती हैं कि इनके पीछे क्या हो रहा है। हम तुम्हें बता सकते हैं कि तुम्हारा सुल्तान इस वक्त कहाँ है और उसके साथ कितने फ़ौज है। उसे कहो वापस चला जाए। हम उसके मती नहीं। उसे अगर दरिया पार करने की इजाज़त चाहिए तो खुद हमारे दरबार में आए। हम अपने सुल्तान को किसी ऐसे उच्छे महाराजा के दरबार में नहीं जाने दिया करते जो गरूर से गर्दन अकड़ा कर बात करने का आदी हो। ऐसा कहा उस कासिम ने। वो अगर यहाँ आना चाहे तो मैं उसे यहाँ नहीं आने दूंगा। तमीज़ से बात करो, एक दरबारी ने गरज कर कहा। तुम हमारे महाराज दरबार की तौहीन कर रहे हो। उसने राजा अनंतपाल की तरफ दाद तलब निगाहों से देखा। राजा मुस्करा रहा था। राजा ने कहा, तुम जा सकते हो। हम तुम्हारी जवानी पर रहम करते हैं। इस पुल पर फिर कभी कदम रखने की जुर्रत ना करना।
اگر تمہارا سلطان لڑنے کے ارادے سے آیا ہے تو ہم تیار ہیں۔ اسے کہو کہ دریا پار کرنے کی جرت کرے۔ ہم لڑنے نہیں آئے۔ قاسم نے غصہ پی لیا اور اسے دھوکہ دینے کے لیے کہا، سلطان کا ایسا کوئی ارادہ نہیں۔ ہم جب لڑنے آئیں گے تو آپ سے دریا پار کرنے کی اجازت نہیں لینے آئیں گے۔ ہم آ جائیں گے، اب ہم واپس جا رہے ہیں۔ کیا یہ سچ ہے کہ تم نے اسے کہا تھا کہ ہم لڑنے نہیں آئے، واپس جا رہے ہیں؟ سلطان محمود نے قاسم سے پوچھا۔ قاسم سلطان کی اطلاع دینے کے لیے انند پال نے دریا کو پار کرنے سے روک دیا، پیچھے چلا گیا تھا اور اس نے انند پال کے ساتھ جو باتیں کی تھی وہ من ہی من سنا دی تھی۔ میں تمہاری دانشمندی کی تعریف کرتا ہوں، سلطان محمود نے کہا۔ اسے ایسا دھوکہ ملنا چاہیے تھا۔ میں آج ہی رات دریا پار کروں گا۔ تمہارا سوار دستہ کشتیوں کے پل کے قریب پہاڑوں میں چھپا رہے گا۔ تمہاری مدد کے لیے ایک اور دستہ آ جائے گا۔ باقی فوج کسی اور جگہ سے دریا پار کرے گی اور انند پال پر حملہ کرے گی۔ تم میرے پیچھے پیغام کا انتظار کرنا۔ اشارہ ملتے ہی تمہارا دستہ اور حفاظتی دستہ کشتیوں کے پل سے دریا پار کرے گا۔ میں بتا نہیں سکتا کہ تمہارے سامنے دشمن کا پہلو ہوگا یا عقب۔ تم اپنی عقل استعمال کر کے کارروائی کرنا۔ تم واپس پل کے قریب چلے جاؤ۔ احتیاط کرو کہ تمہیں یا تمہارے کسی سوار کو دشمن دیکھ نہ سکے۔ پل پر نظر رکھو، کوئی بھی آدمی، خواہ وہ کوئی درویش اور فقیر ہی ہو، پل سے گزر کر ادھر آئے تو اسے پکڑ لو، وہ دشمن کا جاسوس ہو سکتا ہے۔ سلطان محمود غزنوی نے سپہ سالار ابو عبداللہ کو بلا کر اسے بتایا کہ راجہ انند پال دریا کے پار فوج لے کر بیٹھا ہے اور اس نے ہمیں دریا پار کرنے سے روک دیا ہے۔ فوراً ماہی گیروں کے بحث میں خود جائیں یا کسی اور سالار کو بھیجیں اور دیکھیں کہ دریا کہاں سے پار کیا جا سکتا ہے۔ آج ہی رات دریا پار کر کے انند پال پر حملہ کیا جائے گا۔ سلطان محمود نے قاسم بن عمر سے دریا پار کی زمین کی خد و خال کی تفصیل معلوم کر لی تھی۔ ادھر راجہ انند پال نے اپنی فوج کا کچھ حصہ دریا کے اس حصے کے سامنے رکھا تھا جہاں کشتیوں کا پل تھا۔ یہ جگہ اس مقام سے ذرا ہی اوپر کی طرف تھی جہاں دریائے کابل دریائے سندھ سے ملتا ہے۔ یہ اٹک کا مقام ہے۔ مشہور تاریخ دانوں نے جن میں فرشتہ اتبی خاص طور پر قابل ذکر ہیں، لکھا ہے کہ سلطان محمود کی فوج نے اوپر جا کر اس جگہ سے دریا پار کیا جہاں پاٹ چوڑا اور پانی کی گہرائی کم تھی۔ صبح کا اجالا نکھرنے سے پہلے فوج دریا پار کر گئی تھی۔ ان تاریخ دانوں نے لکھا ہے کہ یہ 1006 عیسوی کا موسم بہار تھا۔ راجہ انند پال کی توقع نہیں تھی کہ مسلمان کی فوج اتنی جلدی دریا پار کر کے آ جائے گی۔ وہ بے خبری کی نیند سویا ہوا تھا جب سلطان محمود کی ذاتی قیادت میں اس پر حملہ ہو گیا۔ اس کی فوج پوری طرح تیار نہیں تھی، تاہم ہندوؤں نے مقابلہ کیا۔ انند پال کی وہی فوج تیاری کی حالت میں تھی جسے پل کی حفاظت پر مامور کیا گیا تھا۔ اسے جوابی حملے کے لیے بلایا گیا۔ سورج نکل آیا تھا۔ قاسم کا سوار دستہ بےتابی سے اشارے کا منتظر تھا۔ اس نے ایک اونچی پہاڑی پر 2 آدمی بٹھا رکھے تھے تو دریا پار کے میدان جنگ کو دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے جب دیکھا کہ دریا کے قریب ہندوؤں کا جو دستہ تھا وہ میدان جنگ کو دوڑا پڑا ہے تو انہوں نے اوپر سے قاسم کو اشارہ دے دیا کہ قاسم نے اپنے دستے کو برق رفتار یلغار کا حکم دے دیا۔ اس کے پیچھے ایک اور سوار دستہ تھا۔ دونوں دستے کشتیوں کے پل سے بہت تیزی سے گزر گئے اور پھیل کر ہندوؤں کے آہ میں کھڑے ہوئے۔ دستے پر عقب سے ٹوٹ پڑے جو جوابی حملے کے لیے جا رہا تھا۔ راجہ انند پال کو سنبھالنے اور میدان جنگ کو سنبھالنے کا موقع ہی نہ مل سکا۔ اس کے لیے اب یہی چال رہ گئی تھی کہ اپنی جان بچائے۔ وہ بھاگ نکلا، اس کی فوج بکھر گئی۔ سلطان محمود نے تعاقب کا حکم دے دیا لیکن انند پال بہت پہلے نکل گیا تھا۔ پھر بھی تعاقب جاری رکھا گیا۔ اس کی فوج دور دور تک بکھر گئی تھی۔ سلطان محمود نے تعاقب کا حکم دے دیا لیکن انند پال بہت پہلے نکل گیا۔ پھر بھی تعاقب جاری رکھا گیا۔ اس کی فوج دور دور تک بکھر گئی تھی۔ اس میں سے بہت سے سپاہیوں کو پکڑ لیا گیا، باقی بھاگ نکلے۔ تو ناظرین، آگے کیا ہوا؟ کیا راجہ انند پال کو سلطان محمود غزنوی پکڑ پائیں گے یا وہ اپنے جان بچانے کے لیے بھاگ نکلے گا؟ آگے ان دونوں کے درمیان کیا مارکا ہوا، کیا جنگ ہوئی، کیا کچھ نقصان ہوا، یہ سب کچھ جاننے کے لیے اور سننے کے لیے ہمارے اس چینل میں ضرور
رہیے گا اور ہمیں ضرور سبسکرائب کرنا، اور آنے والی اگلی ایپیسوڈ کا ضرور بے چینی سے انتظار کرنا۔ ساتھ ساتھ آپ اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں گے۔ خدا آپ کو خوش رکھے۔ میں چاہتا ہوں کہ مسلمانوں کی تاریخ دنیا کے تمام مسلمانوں کو معلوم ہو سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔